बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जावेद इकबाल और आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ वॉच। इस प्रोग्राम में हम बात करते हैं दिन भर के अहम वाक़यात और दिन भर की अहम खबरों पर तज्ज़ियात शामिल करते हैं। अपने आज के प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। दो अहम पेशरफ्तें हुई हैं जिसमें काबुल का दौरा किया है नेटो के सेक्रेटरी जनरल रासमुसन ने, और वहाँ पर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में मीडिया ब्रीफिंग में हामिद करज़ई के साथ रासमुसन कहते हैं कि पाकिस्तान के जौहरी असासे महफूज हैं, लेकिन नेवल बेस पर हमले से उनकी सिक्योरिटी पर तशवीश पैदा हो गई है। और इसके साथ साथ हामिद करज़ई कहते हैं कि पाकिस्तान समेत खित्ते के ममालिक दहशतगर्दी के खात्मे में मदद करें। दूसरी जानिब पाकिस्तान, अफगानिस्तान और अमरीका के दरमियान काबुल में सहफरीकी मुज़ाकरात यानी सहफरीकी जो कमीशन है वो मुज़ाकरात भी होने जा रहे हैं, और उसमें अफगानिस्तान से अमरीकी अफवाज के इनखला पर भी बातचीत की जाएगी और वहाँ पर क्या सूरत हाल है अमन अमान की उस पर भी बातचीत की जाएगी। इससे पहले पाकिस्तान की जानिब से इन मुज़ाकरात में सेक्रेटरी खारजा सलमान बशीर शिरकत कर रहे हैं, और सलमान बशीर ये कह चुके हैं काबुल में कि आइंदा किसी भी तौर से पाकिस्तान के अंदर अमरीका की यकतरफा कार्रवाई को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। लेकिन इसके साथ साथ कई अहम सवालात जो कि पाकिस्तान नेवल बेस है जो पाकिस्तान का PNS मेहरान, उस पर गुज़िश्ता रोज़ जो परसों रात को जो हमला हुआ था उस हवाले से जो कई सवालात पैदा हो रहे हैं, क्या वो सवालात के जवाबात मिल पाएंगे। आज जो नई अहम बात पता चली है तहकीकात के हवाले से, उसमें ये कहा गया है कि मशरक़ी जो दीवार है जो इस वक्त आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, यहाँ पर से ये दहशतगर्द इस नेवल बेस में दाखिल हुए। ये आप देख सकते हैं, ये मुश्किल से 4 से 5 फीट ऊंची दीवार है, और यहाँ पर इस दीवार के ज़रिए से ये दहशतगर्द इस नेवल बेस में दाखिल हुए थे। लेकिन इस हवाले से कि दहशतगर्दों की तादाद क्या थी, कन्फ्यूजन मौजूद है, क्योंकि आज भी इस हवाले से एक मुकदमा दर्ज हुआ है। इस बारे में क्यों ये कन्फ्यूजन है, इस हवाले से आपको एक रिपोर्ट दिखाते हैं। PNS मेहरान हमले का मुकदमा कराची के थाने शाहराह फैसल में 12 दहशतगर्दों के खिलाफ दर्ज कर लिया गया है। मुकदमा नंबर 447 लेफ्टिनेंट इरफान की मदयत में दर्ज किया गया है। FIR में एक्सप्लोजिव एक्ट और 780A के अलावा दफा 302, 324, 427, 353 और 121 आयत की गई है। FIR में बताया गया है कि हमलावरों से खुदकुश जैकेट्स, क्लाशनकोफ और रॉकेट लॉन्चर बरामद हुए। लेकिन PNS मेहरान में ऑपरेशन के खात्मे के बाद वजीर दाखिला रहमान मलिक ने दहशतगर्दों की तादाद के हवाले से कुछ और ही कहा था। 3 बंदों की जो लाशें हैं मैं कंफर्म कर रहा हूँ। चौथा बंदा एक्सपेक्टेड है कि वो डेबरी में होगा। 2 बंदों को भागते हुए देखा गया जब जो लेफ्टिनेंट यासर की पूरी टीम ने, रैपिड फोर्स ने उन पे हमला किया है, उन पे फायरिंग की है। 2 बंदे पीछे को भागते हुए नजर आए हैं। सवाल ये पैदा होता है कि 6 मजीद दहशतगर्द कहां से आ गए, और आए तो फिर कहां खो गए। कराची के DIG ईस्ट ताहिर नवीद ने कहा कि अभी तहकीकात जारी है, दुरुस्त तादाद भी मालूम हो ही जाएगी। ये इस किस्म के जो ऑपरेशंस होते हैं ना, उसमें कोई भी चीज हतमी कभी नहीं बताई जा सकती। ऑन रिकॉर्ड जो है 4 दहशतगर्द हलाक हुए हैं, वो हम उनके बारे में बता सकते हैं, बाकी सब स्पेकुलेशंस हैं। इन्वेस्टिगेशन इज ऑन, ये प्रोसेस होता है। ये जब तक प्रोसेस कंप्लीट नहीं हो सकता, कोई भी हतमी राय कायम नहीं करनी चाहिए। DIG साहब ने ये नहीं बताया कि अंदाजों पर FIR दर्ज करना कितना मुनासिब है। शायद इसी वजह से हर कोई अपने अंदाजे लगा रहा है। बरतानवी अखबार फाइनेंशियल टाइम्स का कहना है कि हमला करने वालों की तादाद 20 थी, और उन्होंने बेस में दाखिल होने के लिए उस जगह का इंतखाब किया जहां सिक्योरिटी कैमरे नस्ब ही नहीं थे। इस हमले के बाद हमें इससे क्या सबक हासिल करना है, और मुल्क के अंदर नेशनल सिक्योरिटी के हवाले से भी कोई पॉलिसी है? सिक्योरिटी इंतजामात, इस तरह के जो अहम तरीन इदारे होते हैं उनके क्या होने चाहिए, इन तमाम मामलात पर बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया है कराची से दिफाई तज्ज़ियाकार हैं जनाब वाइस एडमिरल रिटायर्ड जावेद इकबाल ने। बहुत बहुत शुक्रिया जावेद इकबाल साहब। ये बात तो यकीनी तौर पर लम्हा फिक्रिया है कि इतने बड़े शहर में ये दहशतगर्द इतना भारी असलहा लेकर घूमते फिरते रहे, लेकिन आप क्या समझते हैं कि अब जो सिक्योरिटी के जो इंतज़ामात हैं इस तरह के इंस्टीट्यूशंस के इर्द गिर्द, इस तरह के बेसिस के इर्द गिर्द, ये अब हमें कुछ नॉर्मल से कुछ और सोचना होगा, इन्हें
भरपूर तरीके से, किसी और तरीके से इसको अडॉप्ट करना होगा? जी हाँ, ये बिल्कुल ठीक है। रवायती सतह से थोड़ा नहीं, बहुत ज्यादा ऊपर लाना होगा, क्योंकि अभी हम एक रवायती जंग नहीं लड़ रहे हैं। ये जंग का मैदान जो हमने हम जंग का मैदान जो है वो तो रवायती सतह से बहुत ऊपर चला गया, और जो हमारे एटीट्यूड है और जो हमारे सिस्टम है, जो वेपन्स हैं और जो हमारे पास फंड्स हैं, वो रवायती सतह से भी नीचे चले गए। तो ये बहुत बड़ा गैप हो गया है, और वो गैप हम बातों से भरने में माहिर हैं, और हम ये कहते हैं कि खाली बातों से ये गैप भरे, ये बातों से भरेगा नहीं। अच्छा, ये जावेद साहब, गैर मुल्कियों की मौजूदगी के हवाले से भी बड़े मुतजाद बातें सामने आई। पहले कहा गया नहीं थे, फिर कहा गया कि वहाँ पर नेवल बेस पे मौजूद थे चीनी और अमरीकी। क्या इस हवाले से आप इसको स्ट्रैटेजी कहेंगे, हिकमत अमली कहेंगे, या फिर कहीं कोऑर्डिनेशन में कमजोरी थी? नहीं, ये बात नहीं है। बात ये है कि जो इदारों के अंदर चंद कॉन्फिडेंशियल बातें होती हैं वो हर एक से शेयर नहीं किए जाते हैं, लेकिन मैं आपको मुख्तसरन बता दूं कि जो यहाँ पे जो बाहर के इदारे के बाहर के लोग थे, चीनी थे, अमेरिकन थे, तो वो हम कंफर्म नहीं करना चाहते थे नेवी की यूनिट फौरी तौर पे, ताकि कुछ वक्त मिल जाए, ताकि उनको निकलने में जो है उनको दूसरी जगह पे शिफ्ट किया जा सके। लेकिन सबसे बड़ी चीज जो है इसके अलावा वो ये है कि ये वाकया जब हो गया है तो उसके बाद रिएक्शन कैसा था। अच्छा जावेद साहब, इसमें अगर हम देखें कि ये जो एबटाबाद ऑपरेशन हुआ, इसमें सवालात उठवाए गए रडार्स के हवाले से, यानी एयरफोर्स के हवाले से। फिर हमने देखा कि इससे कुछ अर्सा कबल GH के ऊपर हमला हुआ, अब ये नेवल बेस पे हमला हुआ है, यानी पाकिस्तान की नेवी पे हमला हुआ है। इसका मतलब क्या लिया जा सकता है? अब हम देख रहे हैं कि आज नेटो के सेक्रेटरी जनरल ने भी एटमी असासों के हवाले से सवालात उठाए हैं। ये एक केस गोया तैयार किया जा रहा था पाकिस्तान के न्यूक्लियर एसेट्स के हवाले से, और अभी हमें खुदा न ख्वास्ता और भी बड़े वाकयात के लिए तैयार होना है। जी बिल्कुल, ये एक किस्म की ये FIR की तैयारी हो रही है पाकिस्तान के खिलाफ। सबसे पहले तो आपको देखिए, हमें उन्होंने ये साबित करने की कोशिश कर रहे हैं कि हम एक नाबालिग और एक नाहल एक हुकूमत है, रियासत है, जो अपने असासों की हिफाजत नहीं कर सकते। इसका उन्होंने, आप देखिए कि पिछले 10 सालों से जो उनकी हमें जो पहले तो उन्होंने एक ऐसी एनवायरनमेंट फिजा बनाई है, फिर अपने हमारी जो बहादुर फौज है उसके दफ्तर पे GHQ पे हमला किया, तो वो उसकी एक उनकी नाकामी साबित की। फिर वो 2 मई के वाकये ने एयरफोर्स की और एयर डिफेंस की जो है वो मिथ वो तोड़ी, और अब इस वाकये ने जो हमारी नेवी है उसकी इनसिक्योरिटी को भी वो जाहिर कर दिया। अब वो कहेंगे कि जनाब अली, आप ये जो न्यूक्लियर एसेट्स हैं जो दुनिया में खतरनाक हो सकते हैं, इसको आप संभाल नहीं सकते। ये जो लश्कर ये जो आते हैं तालिबान, ये आपसे ये चीजें उठा के ले जाएंगे, तो ये आप हमें दे दें, हम इसकी हिफाजत करेंगे। जब आप बालिग हो जाएंगे तो हम फिर आपको वापस कर देंगे। तो ये सारी कहानी उस तरफ जा रही है। ठीक है जावेद साहब, क्या हम ये समझना नहीं चाह रहे थे, या हम समझ नहीं पा रहे थे कि ये तो एक अरसे से इस मुल्क में बाज़ लोग दानिश्वर यहाँ पे मौजूद थे, वो ये कह रहे थे कि ये जंग लाई जा रही है और पाकिस्तान की गलियों और शहरों तक पहुंचाई जा रही है? ये हमसे पूछेंगे, लेकिन एक ब्रेक के बाद। प्रोग्राम न्यूज़ वॉच में नाज़रीन एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। ब्रेक से पहले हम बात कर रहे थे वाइस एडमिरल रिटायर्ड जावेद इकबाल साहब से, कराची में PNS महरान पर जो हमला हुआ। दूसरी तरफ हमने देखा है कि पाकिस्तान, अफगानिस्तान और अमेरिका के सहफरीकी मुज़ाकरात भी काबुल में हो रहे हैं, लेकिन जिस अंदाज की इस वक्त बेतमादी पाई जाती है दो मुल्कों के दरमियान, और उसके बाद हमने देखा कि उसामा बिन लादन के हवाले से साबिक जो अफगान इंटेलिजेंस चीफ हैं अमर सालेह, उनके बयानात, और उसके बाद मुल्ला उमर के हवाले से जो अफगानिस्तान की जानिब से बयानात सामने आए हैं, उसने किस हद तक इस बेतमादी में इजाफा किया है, और सहफरीकी जो मुज़ाकरात हैं उसके नताइज क्या हो सकते हैं, इस पर बात करने के लिए
हमें इस प्रोग्राम में अब वाइस एडमिरल रिटायर्ड जावेद इकबाल साहब के साथ दो और मेहमानों ने भी ज्वाइन किया है। जनाब ब्रिगेडियर रिटायर्ड महमूद शाह साहब हमारे साथ पेशावर से मौजूद हैं और अजमल वजीर जो कि मुस्लिम लीग क़ाफ के सीनियर नायब सदर हैं वो हमारे साथ इस्लामाबाद से मौजूद हैं। अजमल वजीर का ताल्लुक़ चूँकि वज़ीरिस्तान से है इसलिए वो हमारे इस प्रोग्राम में मौजूद हैं। शाह साहब आपको भी खुशामदीद कहते हैं और अजमल साहब आप दोनों को भी हम खुशामदीद कहते हैं। शाह साहब आप फरमाइएगा कि आपने देखा कि उसामा बिन लादेन के हवाले से जो बयानात अमर साले के सामने आए और फिर एक ऐसी सूरत में कि जब ज़ाहिर है कि पाकिस्तान दबाव में था, परेशानी का शिकार था, गुज़िश्ता रोज़ जो एक ऑपरेशन हो रहा था दहशतगर्दों के ख़िलाफ़, उसमें मुल्ला उमर के हवाले से भी ऐसी बातें सामने आईं। इस फ़िज़ा में आप क्या समझते हैं कि जो सहफ़रीक़ी मुज़ाकरात इस वक्त हो रहे हैं इसकी अहमियत क्या होगी और इसकी क्या हैसियत होगी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे ख्याल में पहले जो आप अमरुल्लाह साले के बारे में बता रहे हैं ये नॉन कैरेक्टर है जो कि एंटी पाकिस्तान है और ये रा का एजेंट है और सोवियत यूनियन के साथ भी काम करता रहा है और फिर ये CIA के साथ भी काम करता रहा है। तो इस बना पे पाकिस्तान ने इनके ख़िलाफ़ ये और एक अतमार साहब थे जो इंटीरियर मिनिस्टर थे उस वक़्त कि इन दोनों को हुकूमत से निकाला जाए क्योंकि इनकी पाकिस्तान दुश्मनी जो है वो तो मेरे ख्याल में किसी से छुपी नहीं है। तो मेरे ख्याल में इनको निकाल दिया गया है और अभी जो है ये प्राइवेट हैसियत में जो भी ये कर सकता है और हमारी शुमाली इलाकों में जो दरअंदाजी हो रही है इसमें इनका हाथ है। तो ये सारी चीज़ें मालूम है। फिर इस तरह उनकी तरफ से या अफगान के किसी ख़ास एलिमेंट से वो अनासर है जिनका ताल्लुक़ शुमाली इत्तेहाद से है और शुमाली इत्तेहाद में भी एक एक्सट्रीमिस्ट ग्रुप जिसको आप समझें कि उनसे है कि जो कि पाकिस्तान के ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा करता है। तो हमें उसके ऊपर कोई हैरानी नहीं होनी चाहिए जो कल का बयान था और फिर उसके बाद वो गलत साबित हुआ। ये जो सहफ़रीक़ी मुज़ाकरात है ये अहम है। इसका फ़ैसला बहुत पहले हो गया था और इसको कोर ग्रुप कहते हैं और ये कोर ग्रुप में पहले जो है अमेरिका वो इंडिया को भी शामिल करना चाहता था जिसकी पाकिस्तान ने मुखालफत की और फाइनली जो कोर ग्रुप है यानी अफ़गानिस्तान, पाकिस्तान और अमेरिका इसको अटेंड करेंगे। इसकी काफ़ी अहमियत है क्योंकि मेरे ख्याल में इसमें डिस्कस किया जाएगा कि अमेरिकन जो विड्रॉल है जो कि 1 जुलाई से ड्यू है वो किस तरह किया जाए और अफ़गानिस्तान के जो हालात हैं उनको देखा जाए और उस लिहाज में पाकिस्तान का जो भी किरदार है उसकी तरफ देखा जाए। तो मेरे ख्याल में ये उस वक़्त सोचा गया था और ये पाकिस्तान की तरफ से एक कामयाबी तस्वर की जाने लगी थी। बहर सूरत ये एक डिप्लोमेटिक एफर्ट है। दूसरी तरफ जो पाकिस्तान में हालात तेज़ी से बदल रहे हैं और ख़ासकर ये जो 2 मई के वाक़यात के बाद उसामा बिन लादेन के बाद और ये जो कल वाक़या हुआ है मेहरान नेवल बेस के ऊपर इसमें जो है पाकिस्तान हुकूमत के लिए एक बड़े टेस्टिंग एनवायरनमेंट्स पैदा किए हैं और वो ये है कि जो इस वक्त हम जिसको हायर डायरेक्शन ऑफ वॉर कहते हैं यानी ये प्राइम मिनिस्टर के लेवल के ऊपर जो है एक वॉर काउंसिल होता है या डिफेंस कैबिनेट कमेटी जिसको कहते हैं उसका फुकदान है। मेरे ख्याल में 2 मई का जो इंसिडेंट था वो इसका अहम था कि आर्मी ने टोटली पार्लियामेंट को इन कैमरा ब्रीफ करके सारे पत्ते उनके सामने रख दिए। उनको कहे कि एक पॉलिसी जो है बनाई जाए और अभी तक हमें उस पॉलिसी का इंतज़ार है। एक डिफेंस कैबिनेट कमेटी की मीटिंग मेरे ख्याल में कल परसों भी होने लगी है जी बिल्कुल, कल लेकिन चाहिए हमें एक ऐसा फोरम नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल टाइप जो कि हर वक्त इन सेशन रहे और उसके जो मुख्तलिफ वाक़यात हैं उसको एवेलुएट करते रहें और जो सामने सारे ऑप्शंस हैं वो वज़ीर-ए-आज़म साहब को पास हों और वो इंस्ट्रक्शन जो है जो मुख्तलिफ सर्विसेज हैं चाहे वो आर्मी है, नेवी है, एयरफोर्स है और इसके मुतालिक बाकी जो सिविलियन पॉपुलेशन है पूरे को इस एफर्ट के। अभी जो हम बात कर रहे हैं एनिमी की तो एक क्लोज एनिमी है जो आपके नज़दीक सामने है, एक फॉर एनिमी है। फॉर एनिमी मिसाल के तौर पे आपने सुना होगा कि यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में एक करारदाद मंजूर हुई है जिसमें कहा गया है कि अगर कोई मुल्क जो है अपने एटमी असासों की हिफाजत ना कर सकता हो
تو یونائٹڈ نیشن جو ہے ان کو اپنے قبضے میں لے سکتا ہے. یہ ابھی کل پرسوں ایک ریزولوشن. ٹھیک ہے, یہ شاہ صاحب یہ بڑا اہم نقطہ ہے, یہ بڑا اہم نقطہ ہے, اس کی جانب میں آتا ہوں, لیکن میں چاہوں گا اجمل وزیر کو بھی شامل کریں. اجمل وزیر, ایک طرف تو یہ صورتحال ہے, دوسری طرف ہم نے دیکھا کہ تحریک انصاف نے بھی ڈرون حملوں کے خلاف احتجاج کیا, دھرنا دیا, اور پارلیمنٹ نے بھی قرارداد منظور کی, لیکن اس کے باوجود آپ بھی اس تحریک میں بڑے پیش رہے ہیں ڈرون حملوں کے خلاف, چونکہ آپ کا اپنا تعلق اسی علاقے سے ہے. ڈرون حملے مسلسل جاری ہیں, آپ یہ بتائیے گا کہ اس سے ان علاقوں کے اندر پھر کیا سوچ پیدا ہو رہی ہے, کتنی پریشانی مزید پیدا ہو رہی ہے؟ دیکھیں جاوید صاحب, ہم نے یہ جو انیشیٹو ہم نے لیا ہوا ہے, کافی عرصے سے ہم نے لیا ہوا ہے, اور ہم اس پہ بھرپور احتجاج بھی کر رہے ہیں, اور جو عمران خان نے جو دھرنے کیے ہیں اس میں بھی ہم شامل ہوئے ہیں. دراصل بات یہ ہے کہ اب تو میرے خیال میں کہ معاملات بہت بگڑ گئے ہیں. اب آپ دیکھیں, ہم کافی عرصے سے یہ چیخ رہے تھے کہ یہ جو مسئلہ ہے یہ صرف وزیرستان اور فاٹا تک نہیں رہے گا, یہ سیٹل ایریا تک نہیں رہے گا. اب آپ دیکھیں کوئی جگہ ہمارے پاکستان کی محفوظ ہیں, اور یہ جو پالیسی جس طرف جا رہی ہے اس میں تو یہ اب جسٹیفیکیشن وہ لوگ ڈھونڈ رہے ہیں, امریکن ڈھونڈ رہے ہیں کہ وہ روز ہم سے پتہ نہیں کیا کیا ہو رہا ہے ہمارے ملک میں, سمجھ سے بلاتا ہے. بات یہ ہے کہ وہ جو ڈرون والا مسئلہ تھا جس پہ ہم رو رہے تھے, اب تو یہ حالات ہو گئے کہ آپ یہ دیکھیں کہ ایبٹ آباد والے مسئلے کے بعد یہ جو دوسرا جو کل والا مسئلہ ہو گیا, اتنا بڑا سیکیورٹی لیپس ہوا ہے. اب ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ ہم کس طریقے سے اس کو, اور پھر آپ پارلیمنٹ کی آپ نے بات کی ہے کہ وہاں پہ ڈرون حملوں کے خلاف وہ جو قرارداد جو جوائنٹ سیشن میں جو پاس ہوا ہے اس پہ ٹس سے مس کوئی نہیں ہو رہا, کچھ بھی نہیں ہو رہا. اور دوسرا یہ ہے کہ وہاں پہ جوائنٹ سیشن میں جو کمیشن کا اعلان کیا گیا, آج تک اس پہ آگے کوئی پیش رفت ہی نہیں ہوئی. ابھی تک تو وہ کمیشن بھی بننا چاہیے تھا, اس پہ بھی ابھی تک کچھ نہیں ہوا, ابھی تک تو نام ہی ڈیسائیڈ نہیں ہو رہے. تو اس کے بعد یہ کل والا مسئلہ دوسرا ہو گیا. اب اللہ خیر کرے کہ آگے کوئی اور کیا ہونے والا ہے. تو عجیب قسم کے صورتحال ہے. اس صورتحال میں میں یہ کہتا ہوں کہ اب جتنے بھی ہمارے سیاسی جماعتیں ہیں, جتنے بھی سیاسی لیڈران ہیں جو پارلیمنٹ کے اندر ہیں یا باہر ہیں, ہمارے جتنے بھی سیکیورٹی ادارے ہیں, ہمارے ملک کے سلامتی کے ادارے, افواج پاکستان, جو ہمارے سول سوسائٹی کے لوگ ہیں. بات کرتے ہیں. اجمل وزیر ہمارے ساتھ ہیں, شاہ صاحب آپ بھی ہمارے ساتھ ہیں, وائس ایڈمرل ریٹائرڈ جاوید اقبال صاحب بھی ہمارے ساتھ ہیں. وقت وہ چاہتے ہیں یہاں پر ایک بریک کا, بریک کے بعد ہماری اس گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا. پروگرام نیوز واچ میں ناظرین ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. پروگرام میں ہمارے ساتھ موجود ہیں وائس ایڈمرل ریٹائرڈ جاوید اقبال, بریگیڈیئر ریٹائرڈ محمود شاہ اور اجمل وزیر. شاہ صاحب, آپ نے بڑی اہم بات کی تھی بریک سے پہلے. کیا یہ خدشہ بھی ہو سکتا ہے, خطرہ ہو سکتا ہے کہ امریکہ یو این میں جائے اور یو این کو کہے کہ جناب یہ تو اپنے ایٹمی اثاثوں کی حفاظت نہیں کر سکتے, لہٰذا کوئی مشترکہ یا پھر کوئی جوائنٹ فورس بنائی جائے, اس کا خدشہ موجود رہے گا یہ جو اب حالات نظر آ رہے ہیں؟ جی بالکل. دراصل جب ہم کہتے ہیں کہ یو این میں یہ ریزولوشن پاس ہوا ہے تو ود ان بریکٹ آپ سمجھے کہ یو ایس کا ریزولوشن ہے. تو میرے خیال میں اس میں ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ جو ہمارا امیڈیٹ دشمن کون سا ہے ہمارے سامنے. آپ نے دیکھا ہے کہ القاعدہ نے باقاعدہ پاکستان کے خلاف جنگ کا اعلان کیا ہے, اور کل جو ہے انہوں نے نیوی کے, یہ ایک بیس نہیں ہے, یہ نیوی کا جو ایئر آرم ہے اس کو مفلوج کر کے رکھ دیا ہے, جو انڈیا کے خلاف ہماری ایک ڈیفنس کیپبلٹی کا ایک حصہ ہے. اور اس کے اندر ایک قیمتی جو اثاثے جس کے اندر P-3C اورین جہاز ہے اس کو نقصان پہنچایا گیا. تو ابھی آپ دیکھیں کہ کون ہے ہمارا دشمن, اور کیا ہمارے پاس اس وقت جو پالیسی فقدان ہے, لیڈرشپ کا فقدان ہے, کہ وہ یہ ڈٹرمن کرے کہ ہمارا جو امیڈیٹ اینیمی ہے کون سا ہے اور ہم نے اس کے خلاف کیا کارروائی کرنی ہے. میرے خیال میں اس سلسلے میں شاید پارلیمنٹ میں بیچ میں آئے, اور ہو سکتا ہے کہ آپ کو کوئی قانون سازی کرنی پڑے, کیونکہ کچھ جماعتیں جو ہے وہ پبلک کو جو ہے ڈس انفارم کر رہی ہیں. اور مثال کے طور پر یہ قوانین باہر ملکوں میں پاس ہوئے ہیں کہ جو دہشت گردی کو بڑھاوا دیتے ہیں اور ایسی جماعتیں ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان صاحب جو ہے چاہے وہ پیٹریاٹک ہوں گے, لیکن ان کو اس پورے صورتحال کی سمجھ نہیں ہے, وہ کمپریہینڈ نہیں کر پا رہے ہیں. یہ جو ڈرون کے اوپر اتنا وہ شور مچا رہے ہیں, یہ تو ایک حصہ ہے پورے اس کا, یعنی جس جگہ پہ وہ ڈرون رکوانے کی
کوشش کر رہے ہیں. اجمل وزیر صاحب ادھر کے ہیں, مجھے ان کے احساسات کا بہت احترام ہے, لیکن ادھر آپ کی پاکستانی حکومت کا ریٹ نہیں ہے. تو اس کے اوپر آپ کو جو لوکل اسٹینڈ آئی ہے وہ بہت, یہ موقف آپ کو بہت کمزور ہے. مثال کے طور پہ آپ کو وہ کہتے رہے ہیں کہ اسامہ بن لادن آپ کے ملک میں ہے اور آپ انکار کرتے رہے, اور انہوں نے وہیں سے نکال کے آپ کو دکھا دیا کہ یہ ہے اسامہ بن لادن. تو اسی طریقے سے جس علاقے میں وہ کہتے ہیں کہ جب آپ کا اپنا وہ نہیں ہے, ریٹ نہیں ہے, اور آپ ہمیں کہہ رہے ہیں کہ جی یہاں پر آپ وہ نہ کریں, تو اس لیے یہ جو ہے یہ ایک چیز ہے میں سمجھتا ہوں کہ ایک پوری پالیسی ابھی تو آرمی نے پورے پتے کھول کے پارلیمنٹ کے سامنے رکھ دی ہے, اور انہوں نے کہا کہ جی آپ ایک پالیسی بنائیں. شمسی ایئر بیس کے اوپر ابھی کوئی شک کسی کو نہیں ہے, ٹھیک ہے. یہ ڈرون کے اوپر جو پالیسی ہے کوئی شک نہیں ہے. تو ابھی حکومت بیٹھ کر ایک پالیسی بنائے, اور جو پاکستان پاک یو ایس ریلیشن ہے جو امپورٹنٹ ہے اس کو دیکھ لیں کہ اس کو کس نہج پہ لے جانا ہے. اور میرے خیال میں اس کے بارے بالکل کلیئرلی کیونکہ ہمارے عوام بھی گو مگو کے شکار ہے کہ کیا یہ جو ڈرون کے حملے ہو رہے ہیں اس میں ہماری حکومت کمپلیسٹ ہے, یعنی وہ ہے. دوسری طرف جو ہے ہمارے ملک کے اندر جو دہشت گردی ہو رہی ہے اور انتہا تک یہ پہنچ چکی ہے, بیرونی ممالک جو ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ یا تو آپ کمپلیسٹ ہے یعنی آپ اس کے ساتھ شامل ہے, یا پھر آپ انکمپیٹنٹ ہے. ٹھیک ہے. اس کے ساتھ تو حکومت جو آرمی ہے یا جو ڈیفنس فورسز ہے وہ بھی ایک گو مگو کی صورتحال میں ہے کہ ہمیں ایک کلیئر پالیسی دی جائے کہ ہم نے کرنا کیا ہے. اور میرے خیال میں اس کو پورا برین اسٹارم کر کے, یہ کوئی ون لائن پالیسی نہیں, پورا برین اسٹارم کر کے کہ امریکہ کے ساتھ تعلقات کو چینج کرنے میں آپ کے کیا فوائد اور کیا نقصانات ہیں, اور کیا آپ اس کے لیے تیار ہیں. ان کے جو ڈرون کے حملے رکوانے کے لیے آپ کہہ رہے ہیں اس کے جو نتائج نکلیں گے آپ اس کے لیے بھگتنے کو تیار ہیں. ٹھیک ہے اجمل, برین اسٹارمنگ کے بعد ٹھیک ہے. اجمل صاحب آپ بتائیے, کوئی کلیئر کٹ پالیسی ہمیں اپنانی ہوگی, اس رائے سے آپ اتفاق کریں گے؟ دیکھیں جاوید صاحب, اس میں میں اس پہ یہ بات کروں گا کہ ہم بالکل ایک بند گلی میں داخل ہو چکے ہیں. ہمیں اب میرا یہ وہ ہے کہ اگر اس وقت ہماری جو پارلیمنٹ کے اندر جتنی بھی سیاسی جماعتیں ہیں اور پھر پارلیمنٹ کے باہر جو سیاسی جماعتیں ہیں اور پھر سول سوسائٹی کے لوگ ہیں, میڈیا کے لوگ ہیں, افواج پاکستان, سارے مل بیٹھ کر اس مسئلے کا ایک پاکستان کے لیے اسپیشلی جو ہمارا اس وقت اکنامک صورتحال ہے وہ, سیکیورٹی اینڈ اسٹریٹجک جو ہمارے مسائل ہے وہ, اور فارن پالیسی, اس پہ ایز سون ایز پاسبل بیٹھ کر ایک فیصلہ کرنا چاہیے. ادروائز جس طرف حالات جا رہے ہیں, میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ اب تو یہ بات بالکل کلیئر ہو چکی ہے کہ یہاں پہ امریکن ہو یا جتنے بھی ہمارے سو کالڈ دوست ہیں وہ ہمارے کس چیز کے یہ سارا جو ڈرامہ ہو رہا تھا آج تک, یہ آخر اس کا وہ جو آخری حد ہے وہ کس جگہ پہ پہنچنے والی بات ہے. تو اس پہ یہ سارے بیٹھ کر فوری طور پہ اس کا حل نکالے, ادروائز پھر بہت دیر ہو جائے گی. ٹھیک ہے. جاوید صاحب, یہ جو اب ہماری گلیوں اور ہمارے شہروں تک یہ جنگ آ گئی ہے, مسلط کر دی گئی ہے, یہ صورتحال اس ملک میں تو بعض لوگ یہ پہلے کہتے تھے, لیکن کیا ہم سمجھ نہیں رہے تھے یا سمجھنا نہیں چاہ رہے تھے کہ حالات آج اس نہج تک پہنچے؟ آپ نے خود بتا دیا, ہم سمجھنا چاہ نہیں رہے کیونکہ ہمیں ڈالر زیادہ پسند ہیں, اور ہم اپنے ڈالر, ہمارے اکاؤنٹ اور ہمارے محل اور ہماری جائیدادیں بنے, تو یہ تو پچھلے 60 سال سے یہ گیم کھیل رہے ہیں, تو اس میں اچنبے والی بات کوئی نہیں ہے. اس کا یہ حشر ہونا تھا, جو پودے ہم نے لگائے تھے ان کا یہی پھل نکلنا تھا. اور اب بھی یہ دیکھیے کہ جو افواج پاکستان پہ زیادہ آپ لوڈ اتنا ڈال رہے ہیں کہ وہ خود بخود بریک اپ ہو جائیں. دیکھیے اس میں یہ سیکیورٹی صرف فوجوں کی بات نہیں ہوتی ہے, سیکیورٹی جو ہوتی ہے ملک کی اس میں سیاسی سیکیورٹی ہوتی ہے, اس میں جو ہے داخلی سیکیورٹی ہوتی ہے, پھر جو ہے انٹیلیجنس کی سیکیورٹی ہوتی ہے, اور پھر یونٹس کی سیکیورٹی ہوتی ہے. تو یہ تین فیلئر جو ہے سیاسی لیول پہ فیل ہیں, داخلی لیول پہ فیل ہیں, انٹیلیجنس لیول پہ فیل ہیں, اور ملبہ ہم ہر دفعہ آخری جو بچہ ہوتا ہے اس کے سر پہ رکھ دیتے ہیں, اور باقی اوپر والے تین جو اصل میں ذمہ وار ہیں ان کی طرف کوئی انگلی نہیں اٹھاتا. اگر اٹھاتا بھی ہے تو اس کی کوئی انکوائری نہیں ہوتی. آج اگر ہم ابھی دیکھیے کہ پارلیمنٹ اگر کمیشن بٹھا دیتی تو سب سے پہلے تو خود ان میں ہمت نہیں ہے,
اور یہ دوسروں کو انگلیاں اٹھا رہے ہیں اور پوچھتے پھر رہے ہیں کہ کیا ہوا. سب سے بہتر اس ملک کے لیے یہ ہوتا کہ پارلیمنٹ یہ کمیشن بنائے اور اس میں تمام واقعات کو اسی کمیشن کا حصہ بنائے, تاکہ خدا کے لیے اب سمجھیں کہ یہ ہمیں یہی کہے جا رہے ہیں یہ آپ کی جنگ ہے, وہ فیصلہ کرے کمیشن کہ ہماری جنگ ہے بھی کہ نہیں. ہم تو یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ہماری جنگ نہیں ہے, یہ طالبان اور امریکہ کی لڑائی ہے اور ہم بیچ میں پس رہے ہیں. ہم تو دونوں کو کہتے ہیں, طالبان صاحب کو بھی اور ان کو بھی, کہ بھائی اپنے اپنے گھر جاؤ, اپنے اسکور سیٹل کرو کہیں اور, ہم دال روٹی سے گزارا کر لیں گے, ہمیں ڈالر نہیں چاہیے. لیکن جن کو ڈالروں کی عادت پڑ گئی ہے وہ ان کو جانے نہیں دیتے, وہ کہتے ہیں کہ ہم لڑیں گے, ہم آپ کے کام کروائیں گے. تو وہ مشرف صاحب جو تھے, جو پودا لگا کے گئے تھے, تو اب ماشاءاللہ وہ قداور ہو گیا ہے, قد کاٹ اس کا نکل آیا ہے. تو وہ ابھی یہ جو ہمیں ایڈوائس تو ملے گی, آپ ایسا کر لیں, آپ اپنی جنگ کو اپنی جنگ کہیں. تو ابھی میں آپ کو مثال دیتا ہوں کہ اگر میں آپ کا نیبر ہوں اور میں آپ کے جو کزن جو آپ سے ناراض ہو, واشنگٹن میں رہ رہا ہو, اس کے کہنے پہ آپ کے شیشے گھر کے توڑوں, تو آپ کیا ویزا لگا کے اس کا اپنے کزن کو واشنگٹن میں مارنے جائیں گے؟ آپ تو پہلے میرے گھر کے شیشے توڑیں گے. تو یہی حال ہے کہ جو طالبان ہیں ان کو جو دکھ پہنچتا ہے امریکہ سے, وہ ہمارے شیشے توڑنے آ جاتے ہیں کہ یہ ان کو سپورٹ کر رہے ہیں, اور جو امریکہ کو دکھ ان سے پہنچتا ہے وہ ہمیں شیشے ہمارے توڑتے ہیں. خدا کے لیے وقت آ گیا ہے, ایک قوم میں ریفرینڈم کرائیے, ان سے پوچھیں کہ کیا آپ یہ جنگ میں داخل رہنا چاہتے ہیں, کیا یہ جنگ ہماری ہے. اگر وہ کہتے ہیں تو پھر کما حقہ ہوں اس میں شامل ہو جائیے. اگر وہ کہتے ہیں کہ نہیں ہمیں یہ جنگ ہماری نہیں ہے, تو پھر ان کو خدا حافظ کہیں, ورنہ یہ ہم لیپا. بہت بہت شکریہ جاوید اقبال صاحب, آپ کا بہت بہت شکریہ. بریگیڈیئر ریٹائرڈ محمود شاہ صاحب آپ کا بھی, اور اجمل وزیر صاحب آپ کا بھی, آپ نے ہمیں پروگرام میں جوائن کیا. وقت ہوا چاہتا ہے ایک بریک کا, اور بریک کے بعد ہمارے اس پروگرام کا سلسلہ جاری رہے گا. پروگرام نیوز واچ میں ناظرین ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. پی این ایس مہران میں دہشت گردوں کے حملے میں لیفٹیننٹ یاسر عباس شہید ہو گئے تھے. آج انہیں ان کی نماز جنازہ ادا کر کے سپرد خاک کر دیا گیا. اس حوالے سے دیکھتے ہیں لیاقت انصاری کی رپورٹ. جس دھج سے کوئی مقتل میں گیا وہ شان سلامت رہتی ہے. یہ جان تو آنی جانی ہے, اس جان کی کوئی بات نہیں. سجدج اور احترام میں لپٹا ہوا یہ جسد خاکی کراچی میں شہید ہونے والے یاسر عباس کا ہے, جس کی عسکری ٹین لاہور میں نماز جنازہ ادا کی گئی. جس میں گورنر پنجاب سردار لطیف کھوسہ, کور کمانڈر لاہور لیفٹیننٹ جنرل راشد محمود, پاک بحریہ, رینجرز کے اعلیٰ حکام اور عزیز و اقارب نے شرکت کی. اس نے خود کو بھی سرخرو کیا ہے, مجھے بھی سرخرو کیا, میرے خاندان کو سرخرو کیا, میری پوری نیوی کو سرخرو کیا. لاہور کا 24 سالہ یاسر ماں کی آنکھ کا تارا اور بہنوں کو تو بہت ہی پیارا تھا. بہنوں کو یاد ہے کہ ان کے اکلوتے بھائی نے کبھی بھی ان کی کسی خواہش کو نہیں ٹالا. ہم تینوں بہنوں سے پوچھتا رہتا, ہر وقت پوچھتا تھا کچھ چاہیے کراچی سے کچھ بھجوا دوں, ہر وقت کچھ بھجواتا تھا. اس سے بلکہ مجھے لاسٹ گفٹ سن گلاسز دی تھی. نیوی اور رینجرز کے چاقو چبند دستے کے ساتھ یاسر عباس کے جسد خاکی کو قومی پرچم اور پھولوں میں لپیٹ کر عسکری ٹینٹ کے قبرستان میں لایا گیا. شہید کو گارڈ آف آنر پیش کیا گیا. لیفٹیننٹ یاسر عباس کی کیپ اور یونیفارم شہید کے والد کے سپرد کی گئی اور ان کی خدمات کو خراج عقیدت پیش کیا گیا. شہید کی قبر پر صدر آصف علی زرداری, چیف آف آرمی سٹاف اور چیف آف نیول سٹاف سمیت اعلیٰ شخصیات کی طرف سے پھولوں کی چادریں چڑھائی گئیں. شہید کی رسم کل بدھ کی صبح 4 بجے ادا کی جائے گی. لیفٹیننٹ یاسر عباس تو جام شہادت نوش کر کے لحد میں اتر گئے, مگر وہ اپنے خون سے دہشت گردی کے خلاف جنگ لڑنے والی قوتوں کو ایک نیا جوش و جذبہ دے گئے ہیں. کیمرامین نویس صدیق اور ایڈی نواز کے ساتھ لیاقت انصاری, دنیا نیوز, لاہور. اس طرح کے واقعات سے عوام اور اداروں کا جو مورال گر جاتا ہے اس کو کیسے بلند کیا جائے, اسی پر بات کرنے کے لیے ہمیں جوائن کیا ہے ڈائریکٹر انسٹیٹیوٹ آف سوشل اینڈ کلچرل اسٹڈیز جناب ڈاکٹر محمد حفیظ نے. ڈاکٹر صاحب, یہ جو واقعات پے در پے پاکستان میں ہو رہے ہیں, اس سے ظاہر عوام کا اعتماد بھی کم ہو رہا ہے اور اداروں
پر عوام کا جو اعتماد ہے وہ بھی قائم رکھنا انتہائی ضروری ہے. کیا کیا جائے کہ اعتماد کو بحال رکھا جائے؟ 3 چھوٹی چھوٹی باتیں کہوں گا. پہلی بات یہ ہے کہ جاوید صاحب، وار آن ٹیرر کی جو امریکی ڈیفینیشن ہے اس کا مطلب یہ ہے، وہ کہتے ہیں جی وار آف ہارٹس اینڈ مائنڈس. یہ لوگوں کے دلوں اور دماغوں کی جنگ ہے کہ لوگوں کے دلوں کو اور دماغوں کو کس طرح انفلوئنس کرنا ہے، کس طرح اثرات چھوڑنے ہیں کہ وہ ایک ڈائریکشن میں سوچنا شروع کر دیں. اگر ڈائریکشن کی بات کروں تو ہمارے ملک میں پبلک کو، اداروں کو، سب کو اس طرح سے ان کے اندر ایپتھی، بے حسی پیدا کر دی گئی ہے کہ کوئی کچھ کرنے کو تیار نہیں ہے. اگر اس کو میں ذرا زیادہ بڑا کروں تو اگلی بات جو بنتی ہے وہ یہ ہے کہ ہمیں اس ملک کو، اس ملک کے اداروں کو سیاسی، معاشرتی اور معاشی لحاظ سے مفلوج کیا جا رہا ہے. اور اس کی وجہ سے ہمارے اندر ایز اے قوم، ایز ادارے، ایز حکومت، ہم سب لوگ ایک طرح سے تماشائی بن کے رہ گئے ہیں. آپ کو شاید آپ لوگوں نے نوٹ کیا ہو کہ جب اسامہ کی کلنگ کے بعد اوباما صاحب سپیچ کرنے کے لیے آ رہے تھے، میں اس وقت بیٹھا ٹیلی ویژن پہ دیکھ رہا تھا. ڈاکٹر صاحب ذرا جلدی بات کریں گے، وقت بہت کم رہ گیا ہے. وہ ان کو ڈیلے کروایا گیا تاکہ ایک کراؤڈ اکٹھا کیا جائے وائٹ ہاؤس کے سامنے، تاکہ جوبیلیشن پیدا کر کے امریکی قوم کا موریل ہائی کیا جائے اور ایٹ دی سیم ٹائم پاکستانی قوم کا، پاکستان کا موریل ڈاؤن کر دیا جائے. یہ ہارٹس اینڈ مائنڈز کی جنگ ہے. اس کو اگر آپ اس طرح کے واقعات سے ڈی مورلائز ہوں گے تو ہم یہ جنگ ہار جائیں گے. اس لیے ہمیں سب کو، خاص طور پہ میڈیا کو، یہ چاہیے کہ اس طرح سے ان ایونٹس کو انٹرپریٹ کیا جائے کہ ہمارے ملک کا، ہمارے لوگوں کا، ہماری قوم کا موریل اوپر ہو، نیچے نہ جائے. بہت شکریہ ڈاکٹر محمد حفیظ صاحب آپ نے ہمیں پروگرام میں جوائن کیا. اس کے ساتھ ہی ہمارے اس پروگرام کا وقت ختم ہو جاتا ہے. پروگرام نیوز واچ سے جاوید اقبال کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.